हेलो फ्रेंड्स, अरे लो है शाम फिराक फिर एपिसोड 37। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इस शाम फिराक फिर से क्यों आ गई यहाँ? मैंने तो ख्वाब वसल के बोए हुए थे आँख में। रिजवान के जाने से इसकी बेचैनी और बेकरारी का दौरा पड़ गया था। किसी काम में दिल नहीं लग रहा था। रिजा होम में दिल बहलाने को बच्चों के साथ बातें करती रहती थी, खेलती रहती थी, मगर दिल की दुनिया में उदासी और बेकली ही छाई रही। तब इसे अंदाज़ा हुआ कि रसीद सच कहता है कि बाहर का हुजूम मेरे अंदर का अकेलापन ख़त्म नहीं कर सकता। ये मोहब्बतें और इनकी अहमियत अपनी जगह अहम है, मगर रज़ी का कोई नेमो बदल नहीं है। मेरे मन का नगर तो इसके दम से आबाद है। मैंने उसे बताया, बहुत सताया है, बहुत इंतज़ार कराया है। मेरे अंदर की खुशी उसके साथ उम्र भर के साथ में मनफी है। मैं नहीं जी सकती ज़िंदगी रज़ी के बगैर। मेरी हर खुशी रज़ी के बगैर अधूरी और नामुकम्मल है। इस भरी दुनिया में एक वही तो है जो मुझे मेरी खामियों और गलतियों समेत दिल से प्यार करता है, जिसने मुझे कभी मेरी इस नादानी का ताना नहीं दिया, एहतराम, प्यार, खुलूस, इज़्ज़त और अहमियत दी है। इसलिए मुझे हमेशा अल्लाह से हमेशा सेहत और तंदुरुस्ती के साथ सलामत रखे। वो तो शुरू दिन से मेरा सहारा बना रहा है, मेरी ढाढ़स, तसल्ली और दिलासा बना रहा है। हॉस्पिटल पहुंचने से लेकर आज तक पेश आने वाली हर मुश्किल में उसने मेरा साथ दिया है। उसका बेगर्ज प्यार और मोहब्बत, खुलूस मोहब्बत ही मेरी हयात का सरमाया है। रिजा ने घर वापसी पर खुद से एतराफ़ किया और घर पहुंची तो शाम ढल रही थी और ड्राइंग रूम में ताया, अब्बू और चचा जान को बैठा देखकर हैरान रह गई। ये अचानक यहाँ कैसे आ गए? इसने हैरत से पूछा। अस्सलाम वालेकुम। रिजा ने दोनों को देखते हुए सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जीती रहो बेटी, कैसी हो? इन दोनों ने इसका सलाम का जवाब दिया और उठकर इसके सर पर दस्त से शफकत फेरा। ठीक हूँ, आप कैसे हैं? और कराची में सब लोगों का क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है, सब खैरियत से हैं और खुश हैं। हम तो तुम्हें लेने आए हैं, ताया, अब्बू, अजीम साहब ने मुस्कुराते हुए खुशगवार लहजे में कहा। मुझे? वो क्यों ताया अब्बू? इसने हैरानगी से पूछा और नईम साहब ने कहा, बेटा तुम फ्रेश हो जाओ, थकी हुई आई हो, हम ठहर कर बात कर लेंगे। नहीं चचा जान, मैं ठीक हूँ, आप बात कीजिए। वो शोल्डर बैग मेज़ पर रखकर सोफे पर बैठ गई। रिजा बेटा, हम चाहते हैं कि तुम अपने घर की हो जाओ। नईम साहब ने तुम्हें तमीज़ बांधनी शुरू की। चचा जान, मैं अपने घर में ही तो हूँ। वो इनकी बात समझकर भी अनजान बनते हुए बोली। बेटा, हमारे कहने का मतलब है कि तुम शादी कर लो। एक तजर्बे की नाकामी पर उम्र तो नहीं गुजारी जा सकती। जिस तरह तुमने ज़िंदगी की बाकी मामलात में हार नहीं मानी, हौसला नहीं हारा, इस सख्त तजर्बे को रोक नहीं बनाया और हिम्मत और हौसले आगे बढ़ें, इस तरह हम चाहते हैं कि तुम अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी की कामयाबी और खुशियाँ भी देखो। ये हक है तुम्हारा और हमारा फ़र्ज़ है। तुम हमारी जिम्मेदारी हो बेटा। अजीम साहब ने संजीदगी से कहा तो वो नज़र झुकाए अपने हाथों की लकीरों को देखने लगी। बोली, कुछ नहीं रिजा बेटा, गलती तुमसे भी हुई है और सही हमने भी नहीं किया। हम सब अपने रवैयों पर तुमसे नादिम और हैं। और चची जान और ताई जान तो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हैं, तुमसे माफ़ी भी मांगना चाहती हैं। महर को तुमने अपना लहू देकर बचाया था, तुम्हारा यह एहसान किसी तौर नहीं उतारा जा सकता, कभी फरामोश नहीं करा जा सकता। महर भी तुम्हें बहुत याद करती है, तुमसे अपने रवैये और बदसलूकी पर नादिम है। उन सबको इस वाक़े पर पहले और बाद का तुम्हारा किरदार, तुम्हारी शख्सियत की खूबियाँ सब याद आ गई तो सब अपनी बेहसी पर नादिम हुए। गलती हर इंसान से होती है बेटा, अक्लमंद वो होता है जो अपनी गलती को सबक सिखाना है। तुम्हारा अपना कसूर नहीं था जितना हमारी जज्बाती और अनाकबियत अंदेशी का दोष था। खैर, जो हुआ सो हुआ। अब तुमने अपने बारे में क्या सोचा है? फर्रुख और काशिफ को तुम इनकार कर चुकी हो, यकीनन सोच समझ कर ही इनकार किया होगा। हमारी ख्वाहिश थी तुम हमारे घर मुस्तकिल फ़र्द बनकर रहती, लेकिन खैर, जो अल्लाह की मर्ज़ी, रिश्ते तो आसमानों पर बनते हैं। तुम रहोगी तो हमारी भतीजी और बेटी ही। हमें तुम पर, तुम्हारे काम पर फ़ख्र है रिजा बेटा। नईम साहब ने बहुत नरम और संजीदा लहजे में अपनी बात मुकम्मल की। शुक्रिया चाचा जान, इसने सिर्फ इतना ही कहा। बेटा, रिजवान को तो तुम जानती हो ना? अजीम साहब ने पूछा। जी, क्या हुआ रिजवान को? वो एकदम से घबरा गई, बेताबी से पूछा। उसे कुछ नहीं हुआ, उसके वालिदैन आए थे,
ہمارے گھر حمیرہ کے رشتے کے سلسلے میں ہم نے ہاں کر دی ہے۔ ماشاءاللہ بہت سلجھے ہوئے اور شریف لوگ ہیں۔ میں نے معلومات کرائی تھی، احسان خان صاحب تو ہمارے شہر کے بہت معروف اور معزز شخصیت ہیں، بہت ملنسار اور ہمدرد ہیں اور نیک۔ ہماری حمیرہ بیٹی کو تو نصیب جاگ گئے ہیں، ان کی بہو بننا اس کے لیے خوشیوں کا باعث ہوگا۔ اس جمعے ہم حمیرہ کا نکاح احسان صاحب کے چھوٹے صاحبزادے عرفان خان سے کر رہے ہیں۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے بتایا تو رجا نے مسکراتے ہوئے کہا، بہت بہت مبارک ہو آپ دونوں کو، وہ لوگ سچ مچ بہت مخلص اور اچھے ہیں۔ یقیناً جبھی تو تم نے انہیں ہمارے گھر کی راہ دکھائی ہے، نعیم صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں نے؟ وہ انجان بن کر بولی تو وہ دونوں ہنس دیے۔ بیٹا ہمیں اندازہ ہے کہ تم نے اپنی تائی اور چچی کی بدگمانی کے باعث اس معاملے میں اپنا نام نہ آنے کی تاکید کی تھی ان لوگوں سے، لیکن وہ لوگ تم سے بہت پیار کرتے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ تمہارا پیار، احسان اور خلوص ہم سے چھپا رہے۔ احسان صاحب نے ہمیں شرمندگی سے دوچار کر دیا تھا۔ تمہاری چچی تو بہت زیادہ شرمندہ ہیں، تم سے ملنا آنا چاہتی تھیں مگر ہمت نہ کر پائیں۔ تم نے ان کی بیٹی کو اس آنے کے بعد بھی سب طرح سنبھالا تھا، حوصلہ دیا تھا، تعلیم کی طرف راغب کیا تھا، وہ پہلے ہی ممنون تھی تمہاری، پھر تم نے ان کے لیے رشتہ بھجوایا تو وہ تمہاری اور زیادہ ممنون اور احسان مند ہو گئیں، دن رات تمہارے لیے دعائیں کرتی ہیں۔ تم نے اعلیٰ ظرفی سے ثبوت دیا ہے بیٹا، ہمیں معاف کر دینا، کبھی کبھی بڑوں سے بھی تنگ دلی غلطیاں ہو جاتی ہیں جن کی سزا ان کی اولاد کو چھوٹوں کو بھگتنا پڑتی ہے۔ ہم حمیرہ کے معاملے میں کافی زیادہ بھگت چکے ہیں، پلیز چچا جان ایسا مت کہیے، میں نے اپنا فرض ادا کیا ہے، چند برس میں اس گھر میں رہی ہوں، میرا فرض تھا کہ میں اس گھر والوں کے بھلے کا سوچتی۔ آپ نے خود ہی تو کہا تھا کہ رشتے آسمانوں پر بنتے ہیں، میں نے تو صرف احسان انکل اور ان کی فیملی کو آپ کے گھر کی راہ دکھائی تھی۔ فیصلہ تو آپ لوگوں نے ہی کرنا تھا، وہ سنجیدگی سے نرم لہجے میں بولی۔ یہ تو تمہاری انکساری ہے بیٹا، ورنہ ہم تو سچ مچ تمہارے احسان مند ہیں، تم نے ہماری بیٹی کا مستقبل روشن کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ شکر ہے اللہ کا کہ اس نے تمہیں ہمارے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ اب تم بتاؤ کہ شادی کب کر رہی ہو؟ نعیم صاحب نے اس کے سر پہ دست شفقت رکھ کر ممنونیت سے کہا۔ میں نے سوچا نہیں چچا جان، اس نے نظریں جھکا کر جواب دیا۔ بیٹا احسان صاحب اور ان کی بیگم صرف حمیرہ کے لیے اپنے بیٹے عرفان کا رشتہ نہیں لے کر آئے تھے، بلکہ وہ تمہارے لیے اپنے بیٹے رضوان خان کا رشتہ بھی لائے تھے۔ جی میرا رشتہ؟ اس نے بے حد حیرانگی سے انہیں دیکھا۔ ہاں بیٹا، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، رضوان سے میں مل چکا ہوں، وہ تمہارا بہت اچھا دوست ہے، تمہارے کام آتا ہے، رجا ہو میں ساتھ دیتا ہے، تم اسے جانتی ہو سمجھتی ہو، پھر انکار کی تو گنجائش نہیں رہتی۔ ہم تمہارے بڑے خیال ہیں، میرا خیال ہے کہ اس بار تم اپنے فیصلے کا حق ضرور دو گی، عظیم صاحب نے کہا۔ اس بار گویا طنز کر رہے ہیں، اس نے پھر سے سوچا۔ مسز احسان بتا رہی تھی کہ تم شروع دن سے رضوان کے رشتے سے انکار کر رہی ہو، حالانکہ وہ بہت محبت سے تمہیں بیاہ کر لے جانا چاہتے ہیں۔ رجا بیٹا، اچھے لوگ قسمت سے ملتے ہیں، برے لوگوں کی بے حسی کے خوف کو دل سے نکال دو اور اپنی خوشیوں کے لیے دروازے کھول دو۔ لکی اور رضوان میں زمین آسمان کا فرق ہے، لکی تو اپنے برے وقت کرتوت کے باعث اپنے انجام کو پہنچ گیا ہے، تم اپنے اچھے انسان کو کیوں ٹھکرا رہی ہو؟ عظیم صاحب نے نرمی سے کہا۔ تایا ابو، مجھے سوچنے کے لیے وقت چاہیے، آپ حمیرہ کی شادی کر دیں، فی الحال میرا شادی کرنے کا کوئی خیال نہیں ہے۔ اور تایا ابو، یہ اچھا تو نہیں لگے گا کہ ایک ہی گھر میں دو بہنوں دو بھائیوں کی بیویاں پہلے سے طلاق یافتہ ہوں؟ نہیں، میں اس وقت ایسا کچھ نہیں سوچ سکتی، پلیز آپ مائنڈ مت کیجیے گا، رجا نے کھڑے ہو کر نظریں جھکا کر کہا۔ عظیم صاحب نے اسے سمجھایا۔ بیٹا جب ان لوگوں کو کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ ساری حقیقت جانتے ہیں، تو تم کیوں اس بات کو مسئلہ بنا رہی ہو؟ اور طلاق یافتہ ہونا کوئی جرم یا گناہ نہیں ہے، دوسری شادی حرام نہیں ہے، بلکہ احسان اقدام ہے۔ ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے، چند دن پہلے تو تم 24 برس کی ہوئی ہو، ساری زندگی تمہارے سامنے پڑی ہے، اکیلے کیسے جیو گی؟ اور رضوان جب تمہارا ہر مسئلہ اور پریشانی تمہارے ساتھ شیئر کرتا ہے تو کیا یہ اچھا نہیں ہے کہ تم اپنی زندگی بھی اس کے ساتھ شیئر کرو؟ پلیز تایا ابو، کچھ عرصے کے لیے اس موضوع کو چھوڑ دیں، پھر آپ جیسا کہیں گے میں ویسا ہی کروں گی۔ ابھی آپ حمیرہ کی شادی کر دیں، میری وجہ سے اس کی شادی میں رکاوٹ نہ ڈالیں، اس نے سنجیدگی سے کہا۔
ٹھیک ہے بیٹا، ہم تم پر اپنا فیصلہ مسلط نہیں کرنا چاہتے، تم سمجھدار ہو، اپنا برا سمجھ سکتی ہو، اور اب تو تمہیں لوگوں کی پہچان بھی ہو گئی ہے، تمہارا ہر فیصلہ ہمیں قبول ہوگا۔ فرخ نے تمہیں ٹھکرا کر دوبارہ اپنانے کی بات کی تھی، یقیناً یہ تمہارے لیے مشکل تھا۔ ہم فرخ اور کاشف کی شادی بھی کر رہے ہیں، تم سے صرف اتنی درخواست ہے کہ بیٹا اپنا گھر بچا لینا، خوشیوں سے منہ موڑنا کفران نعمت ہے، اور یہ تو تم بہت اچھی طرح سمجھتی ہو۔ ماشاءاللہ نیکی کا کام کرتی ہو، اللہ تمہیں اور ہمت دے۔ عظیم صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ شکریہ تایا ابو، جیتی رہو، ہمیں آج ہی واپس جانا ہے، تم بوا سے کہہ کر اچھی سی چائے پلوا دو۔ تایا ابو آج تو رہیں، کل چلے جائیے گا۔ بیٹا گھر میں 3 شادیاں ہو رہی ہیں، درمیان میں 2 دن باقی ہیں، بہت کام کرنا ہے، انشاءاللہ ہم بہت جلد آئیں گے، سب آئیں گے تم سے ملنے تمہارے یہاں، دعا میں رخصت کرنے عظیم صاحب نے نرمی سے کہا۔ جی، وہ اتنا ہی کہہ سکی، چائے وغیرہ پی کر دونوں واپس چلے گئے۔ تھینک یو فرینڈز، آگے کی سٹوری سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا بالکل نہ بھولیں۔